अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं नौशेरवान और मैं मौजूद हूं सीनियर सहाफ़ी सईद चौधरी साहब के साथ। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर काफ़ी सारे मामला हैं आज। मोदी साहब का इमरान खान के नाम खत, अच्छा, हमजा शहबाज की अमरीकी सफीर से मुलाकात, एक एक्सक्लूसिव स्टोरी उस्मान बुज़दार की नाकामी का एतराफ़ करते हुए इमरान खान का एक नया फ़ैसला, और मरियम नवाज शरीफ साहिबा की हिफाजती ज़मानत, गिलानी साहब की चेयरमैन सेनेट के हवाले से दरख्वास्त मुस्तरद होना, और कुछ व्यूवर्स के कमेंट्स भी। ओके। तो आपकी इजाज़त से शुरू करते हैं। मोदी का इमरान खान के नाम खत और हर अखबार में छपने वाली शेयर सुर्खी। यार ये जो आप ना अगर पुराना रिकॉर्ड थोड़ा सा चेक करें ना, ये एक रिवायत है, पूरी दुनिया से तहनीती पैगामात खुशी के आते हैं। योम पाकिस्तान पे भी आते हैं, योम आज़ादी पे भी आते हैं जी। अच्छा, 6 सितंबर पे नहीं आते हैं ठीक है ना और ना हम दिसंबर पे भेजते हैं उनको, ठीक है ना। तो ये एक रवायती किस्म का एक स्टीरियोटाइप, एक परफार्मा सा होता है, समझ लें आप खत पढ़ लेना। जी। तो ये ठीक है, इस हवाले से इसको थोड़ी सी हम अहमियत देंगे कि पुलवामा के बाद जो फरवरी 2019 में हुआ था, और उसके बाद अभिनंदन साहब यहाँ चाय पीने आए थे, चाय शाय पिला के भेजा था उनको, और फिर अगस्त में हुआ था कश्मीर का, सबूत कश्मीर, वो भी 2019 में हुआ। उसके बाद ताल्लुकात काफ़ी कशीदा हो गए थे। बिल्कुल। अब ये उससे पहले नवाज शरीफ साहब थे जी। तो मैंने आपको कहा था कि देखें माजी की खबर, और आज की खबर भी पढ़ने क्या है, और माजी में आज की खबर ये 3 कॉलम छपी है, हर अखबार की लीड खबर है। लीड खबर 4 कॉलम है। और 2017 में जब नवाज शरीफ साहब थे तो सिंगल कॉलम 4। उस वक्त हालात तरह थे ना, नहीं अल्फाज पढ़ते सर। जो आज छपी है ना लीड स्टोरी, जो लीड स्टोरी उर्दू अखबारात की, मोदी की पाकिस्तानी अवाम को मुबारकबाद, और अपने हाथ में उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी अवाम के साथ खुशगवार ताल्लुकात चाहते हैं, इसके लिए दोनों ममालिक के माबैन कशीदगी और दहशतगर्दी से पाक एतमाद साजी की फिजा ज़रूरी है। ओके। और जो मैंने कहा था माजी की खबर निकाले, ये है सर 24 मार्च 2017 की खबर है। सिंगल कॉलम। मोदी ने वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को मुबारकबाद देते हुए खत में कहा कि दहशतगर्दी और अदावत से पाक भारत ताल्लुकात अवलीन तरजीह हैं। बस ख़त्म रखें यार ये देखें, ये एक स्टीरियोटाइप पैगाम होता है, वो भेजते हैं। अब इनके जो ताल्लुकात की हमने बात की है जी मासूम में, वो अब इनके वो हाई कमिश्नर्स जो हैं दोनों ममालिक के, वो भी वापस भेजे हुए ना इन्होंने, ठीक है ना। महदूद से सफारती ताल्लुकात है ना। बिल्कुल। तो उसको फिर अब यूएई ने इनके दरमियान मामला ठीक करवाए हैं। वो आपको याद होगा कि मोदी साहब ने जाना था कहीं, मेरे ख्याल ये जो कंट्रीज़ हैं रशियन, बिल्कुल यहाँ उधर कहीं जाना था, तो उन्होंने कहा था ना हमें एयर स्पेस इस्तेमाल करने के, इन्होंने कहा चलो थोड़ो, और फिर इन्होंने कहा रातों रात आधे घंटे 2 घंटे बाद कहा नहीं जानते हो वो उन्होंने कहा जी जाओ, उनके चलो असली में जाना, ऐसे घूम के चले जाने, ठीक है ना। और जब हमारे इमरान खान साहब गए हैं श्रीलंका, तो ये इन्होंने तो एयर स्पेस इस्तेमाल किया इंडिया की, ठीक है ना। तो इन्होंने तो वो नहीं दिखाई जैसे मोदी ने दिखाई थी गैरत। हाँ जी। ठीक है। अब यार जो दुख की बात है ना, माजी में कारगिल तक जो वाक़यात हुए हैं जी, 1948 की जो पहली कश्मीर पे जंग हुई है, उसके बाद कारगिल तक जितने भी मामला हुए, तो यार या रशिया और अमेरिका जैसी बड़ी ताकतें हैं, वो कशीदगी कम करवाने के लिए अपनी जिम्मेदार, ठीक है। बीच में ज़िया-उल-हक के दौर में भी एक ख़तरा पैदा हो गया था जंग का बड़ा शदीद, और अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा रशिया के दौरे पे थे, ठीक है। वो दौरा रशिया का छोड़ के पाकिस्तान आ गए थे। ये इत्तला ये मिली थी कि पाकिस्तान के F-16 जो हैं वो पेशावर के एयर बेस पे कुछ ख़ास असले के साथ मुसल्लह हैं, और वो गड़बड़ हो जाएगी, तो फौरी तौर पे वापस आए थे। और नौबत अब ये आ गई है कि यूएई जो है, तो भाई जिसके पास दौलत के सिवा कुछ नहीं, वो कहते ना कि वो इतना गरीब है कि उसके पास दौलत के सिवा कुछ नहीं है, ठीक है ना। ये सही चोरी का मामला है ठीक है ना, कि वो भाई उसके पास दौलत के सिवा कुछ नहीं, उसके अपने जो
ایران کے ساتھ تنازعات ہیں جزائر کے چھوٹے چھوٹے، وہ اگر ایران چاہے تو کل ہڑپ کر لے، وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، پیسے کی گیم ہے۔ اب یہ کہہ دیں کہ دو چودھریوں کے درمیان مراسی جو ہے وہ مصالحت کروا رہے ہیں۔ اچھا، چودھریوں کے درمیان مصالحت چودھری ہی کرواتے اچھے لگتے ہیں، یا چودھریوں کو یہ کم از کم زیب دیتا ہے کہ یار وہ مراسی کے پاس نہ جائیں۔ اب کچھ لوگوں کو تکلیف ہوگی اس بات سے وہ مراسی کہنے پہ جی، کہ وہ جناب وہ ان سے جا کے مدد مانگ رہے ہیں۔ اعتزاز احسن صاحب نے ایک دفعہ بتایا، مجھے ایک نہیں بتایا، یعنی ایک مجمع کو خطاب کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ میں KLM ایئر لائن سے کراچی سے میں نے برسٹی کے لیے جب گیا ہوں تو راستے میں KLM کی فلائٹ رکی ہے دبئی۔ ٹھیک ہے، اب وہ انہیں جو نقشہ کھینچا ہے وہ بڑا عجیب و غریب ہے دبئی کا۔ انہوں نے کہا جناب ایئرپورٹ ہوتی کوئی نہیں، صرف رن وے تھا، ٹھیک ہے، رات کا وقت تھا، اور رن وے کے دونوں طرف مٹی کے تیل کے دیے یا لالٹنیں رکھی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، یہ بتانے کے لیے کہ یہ رن وے ہے، اور وہاں بجلی بھی نہیں تھی۔ اب وہ دبئی جو ہے وہ مصالحت کروا رہا ہے پاکستان اور انڈیا کا، اور ٹھیک ہے، یہ عنقریب آپ سنیں گے کہ ہائی کمیشنز جو ہیں ان کے ہائی کمشنر جو تھے یہ بھی واپس چلے جائیں گے، ٹھیک ہے نا، ان کے ادھر چلے جائیں گے، ہمارے ادھر آ جائیں گے۔ تو یہ تو اب دیکھ لیں کہ ہمارا مقام کہاں تک پہنچ گیا۔ اب جو مراسی والی بات میں کر رہا ہوں نا، جی، آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ قبل اسلامی سربراہی کانفرنس ہوئی UAE میں، جی، اس میں بھارت کو بطور مبصر بلایا ہوا تھا، بالکل، اور پاکستان اتنا، اب میں ایک خاص لفظ ہوتا ہے ٹی سے شروع ہوتا ہے، میں بولنا نہیں چاہتا پاکستان کے لیے، کہ انہوں نے اس حد تک اس کو گرا دیا پاکستان کو کہ یہ بائیکاٹ تک نہیں کر سکے تھے اس کانفرنس کا۔ وزیر خارجہ صاحب نے کہا میں نہیں جا رہا لیکن ہمارا وفد جائے گا، اور جو اعلامیہ جب پڑھا گیا ہے جو UAE کے وزیر خارجہ تھے، انہوں نے کہا کہ عنقریب بھارت جو ہے یہ اسلامی کانفرنس کا حصہ ہوگا۔ اچھا، یہ بات، اور لیکن جب رباط میں یہ پہلی سربراہی کانفرنس ہوئی تھی جب یہ OIC تشکیل دی گئی تھی، دوسری تو پاکستان میں ہوئی تھی نا بھٹو صاحب کے دور میں، تو اس میں بھی انہوں نے مبصر کے طور پہ بلایا ہوا تھا بھارت کو۔ اچھا، ان سے تو یہی یہاں بہتر نکلا یار، اس نے کہا کہ میں 1 منٹ نہیں یہاں ٹھہروں گا، یا یہ بندہ بیٹھے گا یہاں ان کا مبصر بھارتی، یا پھر میں جا رہا ہوں۔ وہ جفا مار کے روکا انہوں نے کہ رکے رکے، ان کے چل بھائی تو باہر، انڈین مبصر کو نکال دیا تھا۔ اور اب یہ صورتحال ہے کہ دبئی جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ چلو بھائی صلح کرو، بالکل یہ منظر افتتاح بھی کرے گا کہ فلاں بندہ ہوگا، بالکل دبئی، بالکل بالکل ٹھیک ہے نا، اور آئندہ اسلامی سربراہی کانفرنس دے وچ رکن دی سی اتنا بالکل میں توقع کر رہا ہوں کہ بیٹھے گا۔ بالکل سر، یہ آپ نے بات کی نا اعتزاز احسن صاحب کے دبئی کے دورے والی، اب ظاہری بتا 40 سال میں دبئی کہاں سے کہاں پہنچ چکا ہے یار، ہم کو کیوں پیچھے لگے ہیں؟ ہاں، یہ اصل نقطہ ہے کہ ہم والی بات ہے نا، یہ بات میں یہ بات کر رہا ہوں کہ دبئی اب بھی کچھ نہیں یار، پیسہ آج پیسے ٹھیک ہے نا، باقی کیا دفاعی اپنا بس کچھ بھی نہیں کیا ہے، پیسے کی، لیکن ان کی جو ان کے سربراہان ہیں، ہاں جی، جو ان کے خلیفہ کہتے ہیں وہ اس کو، ہاں جی ٹھیک ہے نا، خلیفہ شیخ زاید بن سلمان، ہاں جی، بالکل بالکل، تو یا جو بھی ان کو نام دیتے ہیں، امیر بھی، خلیفہ، امیر کہہ لیں، ٹھیک ہے نا، تو وہ بھائی ان کے عوام کے درد رکھنے والے، ان کو پتہ ہے کہ جناب عوام کو کیسے ہم نے خوش رکھنا ہے اور خود کیسے خوش رکھنا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے سر۔ علی زیدی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے، بڑے غصے کا اظہار کیا ہوا ہے انہوں نے کہ نیب کا ایک ملزم جو ضمانت پہ ہے اس سے امریکی سفیر کی ملاقات کیوں ہوئی، اور ہمارے ایک ویور ہیں اویس راؤ صاحب، انہوں نے بھی یہ سوال اٹھایا ہوا ہے کہ حمزہ شہباز کی امریکی سفیر سے ملاقات کی کہانی کیا ہے؟ یار کہانی یہ ہوتی ہے جب امریکی سفیر متحرک ہوتا ہے نا، یا اس سے ملاقات ہوتی ہے کسی سیاستدان کی، تو اب مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے یہ بات کی جا رہی ہے نا، انہوں نے امریکی سفیر سے یہ کہا تھا کہ میں نے وزیر اعظم بنواؤ، پھر دیکھنا میں کی کرنا تھوڑے واسطے۔ تو اب جو صورتحال ہے نا، جو پوری دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے، خاص طور پہ حقوق انسانی کی خلاف ورزیاں جو ہو رہی ہیں،
وہ اس کے حوالے سے بڑا کنسرن شو کر رہا ہے امریکہ. ہم نے یہ بڑی شروع میں یہ بات بتائی تھی جو بائیڈن کے دسمبر میں ہم نے اس میں آنے کے کہ وہ کہتے ہیں میں نے جمہوریتوں کا ایک اجلاس بلانا ہے اور یعنی کہ وہ ڈیموکریٹ کنٹری ہے اور سربراہی اجلاس, اور پھر میں نے جو ہے نا سنکیانگ میں جو خلاف ورزی چائنا جو کر رہا ہے اور دیگر ممالک جو ڈیپ اسٹیٹس ہیں ان کا پھر میں نے رگڑا نکالنا ہے. ٹھیک ہے. اب اس حوالے سے ہمارے اخبارات میں شاید خبریں پتہ نہیں کیوں ادھر ادھر ہو جاتی ہیں, کچھ خبریں نہیں آتی. وہ جو نیٹو کا ہے نا اس حوالے سے سربراہی اجلاس ورچوئل اجلاس ہوا ہے. اچھا. اس کی جو بائیڈن صاحب نے سربراہی کی ہے اور دیگر ان سے بات کی ہے, اور نیٹو کا مقصد تو کچھ دفاع اور دوسرا ہے نا, لیکن وہاں بات ہوئی ہے یہ پابندیاں اور جہاں جہاں حقوق انسانی کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. امریکی سفیر سے ملاقات جو ہوتی ہے اس میں ایک تو یہ اپنا ذاتی رونا, اور دوسرا ہمیشہ جو بات ہوتی ہے خاص طور پہ جب ڈیموکریٹس وہاں صدر ہوتا ہے ٹھیک ہے نا, تو پھر وہ حقوق انسانی کا بتایا جاتا ہے جناب یہاں حقوق انسانی کی یہ خلاف ورزی ہو رہی ہے. یہ کہیں یا نہ کہیں کہ آپ مداخلت کریں اس کا مطلب بین الدستور یہی ہوتا ہے. اب یہ خبر بھی شاید میں نے پاکستان کے کسی اخبار ہو سکتا میں نظر انداز ہے مجھ سے کہ 22 مارچ 2 دن پہلے ان کا ایک اجلاس ہوا ہے یورپی یونین کا, ٹھیک ہے, امریکہ کا اور برطانیہ کا. ٹھیک ہے. دیکھیں بھارت کے حوالے سے بڑا سافٹ کارنر ہے حقوق انسانی کے حوالے سے. عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ یورپین سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں خلاف ورزیاں زیادہ ہوتی ہیں, وہاں کم ہوتی ہیں. ہم تو ویسے ہی کہہ دیتے ہیں نا کہ انڈیا میں ہر چیز جناب زبردست ہے. بالکل ٹھیک ہے نا. انڈیا کو بھی انہوں نے وارن کیا ہے برطانوی وزیر خارجہ کے ذریعے کہ اس سے کوئی خوش نہیں ہے کہ جو اتنے ہو رہا حقوق انسانی کے حوالے میں. اور باقاعدہ جو انہوں نے اعلان کیا نا امریکہ, برطانیہ اور یورپی یونین 27 رکنی بلاک جو ہے یورپی یونین کا, انہوں نے کچھ چینی عہدیداروں روسی عہدیداروں پہ پابندیاں لگا دی ہیں. اچھا. یعنی انہوں نے جو یہ کہا جا رہا ہے, اور میانمار میں جو کچھ ہو رہا ہے برما میں, وہاں بھی انہوں نے روس کے خلاف, میانمار اور چائنا سنکیانگ کے جو پارٹی ہیڈ ہے اور کوئی اور ان کا جو ہے نا 2-3 بندے ان پہ انہوں نے لگائی ہیں. رشیا میں انہوں نے جو ان کا اپوزیشن لیڈر ہے نا وہ جیل میں ہے اور اس کو شاید جیل میں زہر دینے کی کوشش کی گئی, اس پہ انہوں نے کچھ عہدیداروں پہ رشین عہدیداروں پہ یہ پابندیاں لگائی ہیں. ٹھیک ہے. اور یورپی یونین نے 1989 کے بعد چائنا پہ پہلی دفعہ ہاتھ ڈالا ہے. اچھا. وہ جب ایک چوک میں نہیں وہ شروع ہو گیا تھے مظاہرے شروع ہو گئے تھے اور وہاں اگر وہ انہوں نے کھڑکیاں کرو بند, بالکل تو ہم دیکھو سینہ نہ کر دیں گے وہاں پر نا ان کے ساتھ وہ کچھ ڈیلز جو تھی اسلحے کی وہ انہوں نے ختم کر دی. اب انہوں نے یہ ان ممالک پہ وہ لگائی ہے, بلکہ یہ میرے پاس خبر ہے, میرا خیال ہے کہ 1 سے زیادہ ممالک پر پابندیاں لائی ہیں. اچھا جی, وہ ایک تو ہوگی وہ بات. اچھا جی, میانمار میں فوجی بغاوت اور مظاہرے میں جو تشدد وغیرہ ہے نا اس کے 11 عہدیدار برما کے, ٹھیک ہے, ان پہ پابندی لگائی ہے. جیسے ہمارے یہاں نہیں پابندی لگاتے تھے نقل و حرکت کی, یہ جوات الدعوہ وغیرہ پہ بالکل اسی طرح کی یہ پابندی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. اور انہوں نے کہا ہے جناب روس, شمالی کوریا, ایریٹریا, جنوبی سوڈان, لیبیا, ان کے درجنوں افراد پہ اس طرح کی پابندی ہے جیسے جماعت الدعوہ پہ. ٹھیک ہے. ان حالات میں اگر وہ اس حد تک جا رہے ہیں, اگر رشیا اور چائنا پہ ہاتھ ڈال رہے ہیں حقوق انسانی تو پاکستان اور ایون کہ انڈیا کو تھریٹ کر رہے ہیں وہ, بالکل کہ تو بندہ بن بھائی تیرے بھی جڑی نا حالات ٹھیک نہیں ہے. بالکل. تو پاکستان تو کسی کھیت کی مولی نہیں, یہ تو UAE کی طرف دیکھتا ہے. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے. ہمارے یہاں جب دنیا بھر کی ایئر لائنس KLM ایک بڑی ایئر لائن تھی, کوئی دنیا کی ایئر لائن نہیں تھی جو پاکستان میں آنا
फख्र ना समझते, हर एक का रूट कराची से होकर जाता था, कम से कम कराची से होकर जाता था। और वहाँ एयरपोर्ट भी नहीं थी, मिट्टी के तेल के दिए जला के वो एयरपोर्ट रनवे की निशानदेही की थी उन्होंने। और आप उसके पास जा रहे हैं, हम यार तो साढ़े इंडिया ने तलका ठीक करा दो। अगर इंडिया ने तलका ठीक हो रहे ने का मतलब आ कि फिर कश्मीर की गल तो छड़ दी असी, ठीक है ना। ये असल तकलीफ है कि सामने उसके नाम ही आए, क्या कहते हैं उसको, कि अंदर क्या हुआ है जी खबर। ये तयशुदा बात है कि अमरीकी सफीर से मुलाकात या अमरीकी सफीर की किसी से मुलाकात का मतलब ये होता है कि हुकूक इंसानी वहाँ जरूर डिस्कस हुए, ठीक है। और वो बड़े टची हो गए हुए हैं हुकूक इंसानी के वाले से। अब ये रिपोर्ट्स पर जाएगी वहाँ, बिल्कुल पहले भी होती है। अब सफीर तो बकायदा ये मुलाकातें जो की हैं, हाँ जी, जो ऋषिजात से भी मुलाकात हुई थी, हाँ जी, पिछले दिनों, बिल्कुल। लेकिन इस तरह मुलाकातें करके रिपोर्ट मुरतब करके भेज देंगे वो पंजाब। यानी ये मुलाकात अभी खाली खुली नहीं, खाली मुलाकात नहीं होती यार, इम्पैक्ट होगा, होता है, ठीक है। इसलिए तो तकलीफ है ले जाते हैं, बिल्कुल, वरना उनको क्या था। तो इस तरह का एक और मामला है, वो एक्सक्लूसिव मामला है आपका। मामला ये है कि इमरान खान साहब उस्मान बुज़दार को तब्दील नहीं कर रहे, लेकिन अब सूबा चलाने के लिए उन्होंने हिकमत अमली तब्दील कर ली है। यार ये जो है ना हमारे इमरान खान साहब जी, इनके बड़े तरले मारे हैं एस्टेब्लिशमेंट ने भी, हाँ जी, यार जानते हो बड़ी तबाही लात की इस बंदे ने, हाँ जी, वो नहीं सुन रहे, सुनी थे उनका नहीं, मैं कुछ करते हैं हालात, हाँ जी। अब इन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, इमरान खान साहब ने कहा है कि बुज़दार यार तेरे तो नहीं चलना सुबह जी, प्रेशर बड़ा है, लेकिन मैं इसका हल मैंने ढूंढ लिया, हाँ जी, वो अभी मैं बताता हूँ क्या है, ठीक है। तो बुज़दार साहब के हुक्म साइन दोस्तों, उनका भाई हर जिले का एक वज़ीर आला होगा, वाह, उनके जो कितना उनके तुम एक नोटिफिकेशन जारी करो, SNJD करे, ठीक है, कि वज़ीर आला साहब ने हर सूबे में हर ज़िले में एक वज़ीर मशीर या वो जो मामलिक कुर्सी है वो 36 बंदे इन्होंने चुने, ठीक है, और हर एक ज़िला हर एक के हवाले कर दिए है। ऐसी मज़े की बात है। अब जो आपका लाहौर है, हाँ जी, ये राजा यासर हमायूं सरफराज साहब थे, जेलम की साइड के हैं, ठीक है, वज़ीर हैं, उनके हवाले कर दिए। लाहौर का जो नज़्म व नस्क है, हाँ, दूसरे लफ्ज़ों में, ठीक है, वो चलाएंगे राजा यासर जेलम वाले। जेलम का चकवाल है, चकवाल जेलम या चकवाल इसी रूट पे, ठीक है। वो आपको याद है जब वज़ीर आला के लिए नाम ज़ेरे गौर थे और अफवाहें आ रही थी तो राजा यासर हमायूं का नाम था, बिल्कुल था। अच्छा, अब दीगर जो हैं चंद एक मैं बता देता हूँ कौन से हैं। ये नोटिफिकेशन है और उनका काम पता क्या है जनाब, उनके काम है कुछ 5-6 काम है, ठीक है। वो जनाब खुली कचहरियाँ लगाएंगे अपने, अच्छा, वहाँ लोगों के मसाइल सुनेंगे, बिल्कुल, और मौके पे अहकामात देंगे जनाब, वही ये नहीं ठीक। और जो है एक प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ, हाँ जी, उनकी निगरानी करेंगे, कीमतें कंट्रोल करेंगे, देखेंगे भी कीमतें गड़बड़ ना हो जाए, बिल्कुल। हॉस्पिटल्स के दौरे करेंगे और देखेंगे क्या सूरत हाल है, ठीक है। पुलिस स्टेशन, सफाई सुथराई जो लाहौर में बड़ा मसला बन गया हुआ था ना, सफाई सुथराई का, उसका जायज़ा लेके ये सारा काम वो। और सबसे बड़ी बात जो है ना आपका ज़रई निज़ाम जो लैंड रिकॉर्ड का, बिल्कुल, वो भी भाई साहब ही ये वज़रा ही, ठीक है, देखेंगे। आपके जो है ना महमूद रशीद साहब, ये लाहौर के हैं, बिल्कुल, वज़ीर हैं, बिल्कुल हैं, लेकिन उनको गुजरांवाला दे दिया उन्होंने, ठीक है, उनके जी नेड़े हैगा, हाँ, सुबह गए शाम को वापस आ गए। अपनी वज़ारत नहीं देखनी, अपनी वज़ारत के अलावा ये काम इन्होंने करने। अगर ये खुली कचहरियाँ वहाँ जाकर लगाएंगे तो फिर अपनी वज़ारत का क्या करेंगे फिर ये। अब ये मुमताज़ अहमद हैं, मिनिस्टर फॉर ET&NC, इनको सरगोदा दे दिया उन्होंने, ठीक है, ये नोटिफिकेशन है, हाँ जी। अच्छा जी, सरदार मोहम्मद आसफ नकई साहब हैं हमारे, ठीक है ना, इनको काड़ा, वो तो साथ ही हैं, ठीक है। और ये हाफिज अम्मार यासर साहब हैं, बिल्कुल, माइंस एंड उनके जो वज़ीर हैं, हाँ जी, मियाँ वाली, वहाँ ये सारे काम वो करेंगे। और लाहौर मैंने बता दिए कि उनके पास है महमूद रशीद साहब के पास गुजरांवाला है, लाहौर मैंने बता दिया यासर के पास है।
اور سیالکوٹ دے دیا ہے اسلم اقبال صاحب کو، لیکن وہ اس کو نہیں دیا نہ. عثمان ڈار کے پاس ہے کوئی عہدہ تھے، لیکن اب دس کا الیکشن سے پہلے انہوں نے ریزائن کر دیا ان کو. دیکھنا اب نہ وہ آپا کو دیا، آپ کی تو آپا کو نہیں دیا، انہوں نے اسلم اقبال صاحب کو دے دیا ہے منسٹر فار IC&I. اور ملک نعمان احمد لنگڑیال ہیں، وہ وہاڑی میں ہیں. ہاں جی. راجہ راشد حفیظ ہیں منسٹر فار لٹریسی اینڈ NFBE، ان کو چکوال دے دیا ہے. یعنی اب رہا سہا کام بھی کیا. ہاں یعنی سارے جو اب جو ہے نا ہر ضلع کا ایک وزیر اعلیٰ ہوگا. یہ سارے وہاں کچہری چورے لگائیں گے، کچہری لگانے کا مطلب موقع پہ احکامات بھی دیں گے. اور پتہ نہیں یہ اس پہ کہاں تک عمل درآمد ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. اور بزدار صاحب بھی بڑے تیز ہیں نا یار، وہ بیچ میں ایسا کوئی کام ڈال دیتے ہیں بیچ میں. عمران خان وہ بعد میں کہتا رہتا ہے یار یہ کیوں ہو گیا. اسلم اقبال صاحب جو نا IT میں بڑا کام کر رہے تھے. ٹھیک ہے نا، انہوں نے یونیورسٹیاں یہ وہ بنا، ان کا جو سیکٹری تھا نا وہ بڑا تیز بندہ تھا. ٹھیک ہے، بڑا ایکٹیو تھا. ٹھیک ہے، انہوں نے دیکھا نا اسلم اقبال تو یار بڑا آگے جا رہے ہیں، انہوں نے سیکٹری بدل رہا. سیکٹری کو کہا کہ چلتا اور بھائی ان کو نہیں چھیڑ سکے، لیکن سیکٹری ایسا دے دیا ایک نیلا قسم کا. اب پتہ نہیں نیلا ہے یا نہیں، لیکن وہ اتنے ایکٹیو نہیں ہے جتنے وہ پہلے والے تھے. ٹھیک ہے نا. یہ بھائی ہو رہا ہے یہاں صوبہ جو ہے وہ اب 36 اضلاع میں. سر ان کی تو دوڑی لگی رہیں گی نا، جنہوں نے لاہور سے میاں والی جانا ہے 4 گھنٹے آنا جانا. یار وہ دیکھیں گے نا کہاں چور ٹپا کہاں پہ زیادہ ہے اور اختیارات کہاں پہ ہیں. ہاں جی، اختیارات کے ساتھ یعنی بالکل اختیارات کہاں پہ ہیں. بالکل وہ دیکھیں کے مختلف یہ کہ رہا سہا کام بھی جاتا رہے گا. چلیے خیر بات آگے بڑھتے ہیں. سر مریم کو آج مل گئی پھر بیل، لیکن وہ بڑا مذاق چل رہا ہے سوشل میڈیا پہ کہ ایک دن درخواست دی، اسی دن کارروائی ہوگی، اسی دن سارے کام ہو گئے. یار ساری دنیا میں ایسے ہوتا ہے. پان والا ایک بندہ سر، اس نے پان مہنگا بیچارہ پکڑا گیا. وہ کہاں ایسی کہاں ہوتا ہے جو ہوتے ہیں نا تھوڑی سزاؤں والے کیس، جو ہے نا مرڈر ریفرنس آتا ہے یا مرڈر کیس ہوتا ہے، ان کی اپیلیں ہوتی ہیں، یا دوسرے اس طرح کے زیادہ لمبی سزاؤں والے ہوتے ہیں، ان میں ڈیٹ باری پر آتی ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس میں بھی کچھ عرصہ اگر قید کاٹ لی ہے تو وہ ایز اے رائٹ کورٹ میں جا سکتے ہیں. ابھی ہماری اپیل سن لیں. اب تو اتنی دیر ہو گئی ہے، ہمیں مثلاً کسی کو 5 سال اگر سزا ہے، بے شک دہشت گردی میں ہے، اگر اس کو 1 سال سے زیادہ سزا دہشت گردی کی عدالت سے اور دوسرے سے ہوئے تھے تو پھر وہ وہاں اپیل وہ ایک متفرق درخواست دی کہ جناب میری پہلوں گل سن لو، میں قیمی بلاوج اندر کے یہاں کے دوبارہ کوئی پڑھ لو. تو نہیں ایسا نہیں ہوتا. وہ اگر کوئی قتلوں کے کیس بھی کسی بندے پہ ہیں، FIR درج ہو گئی ہے، فرض کرے گجرانوالہ کوئی بندہ ہے جی، یہ مثال گجرانوالہ بھی کی دے سکتے ہیں ہم. اچھا چلو خیر، گجرانوالہ کا کوئی بندہ ہے، ٹھیک ہے، وہاں FIR ہو گئی ہے، وہ آ گیا ہے عدالت میں انٹرم بیل کے لیے. ٹھیک ہے، انٹرم بیل ہے عبوری ضمانت. ٹھیک ہے نا، قبل از گرفتاری. ٹھیک ہے، قبل از گرفتاری ایک ضمانت کے لیے وہ آتے ہیں، مجھے گرفتار نہ کیا جائے، یہ نہ کیا جائے، وہ نہ کیا جائے. تو وہ جناب عام طور پہ 7 دن کے لیے عدالت اس کی انٹرم بیل لے لیتی ہے ہر بندے کی، کہ تو اپنی متعلقہ عدالت میں چلا جا. ٹھیک ہے، انٹرم بیل میں تو بندہ پھنس جاتا ہے. ہم نے پہلے بھی کہا تھا بالکل، یہ مریم نواز کل شام 7-8 بجے تک کبھی کوئی نہیں پتا تھا انہوں نے بیل اپلائی کرنی ہے یا نہیں کرنی. وہ میاں صاحب کا انتظار ہو رہا تھا، لیگل ٹیم بیٹھی ہوئی تھی جی. تو پھر انہوں نے پہلے یہی بات وہ سوچ رہے تھے پابندیاں لگ جائیں گی، یعنی کہ وہ عدالت کہے گی بھی کلی جائیں آرام دے نال اگے ایک گڈی لے جی پیچھے لے جی، حفاظت تیری پولیس کرے گی، ٹینشن نہیں لینی. تے جا کے تسی آج نیب نے درخواست دے دی ہے نا. ہاں جی، لیکن نیب نے یہی درخواست دے دی ہے نا. ٹھیک ہے نا کہ جناب وہ 26 کو پیشی ہے تو آپ ان کو پابند کریں، اس طرح نہ جائیں. بیل کے لیے مس یوز آف بیل ہے، ان کی جو بیل ہے چودھری شوگر مل میں وہ تو 7 اپریل کے لیے نا. ٹھیک ہے، تو وہ بیل ہے تو وہ اس کو ذرا آرام سے جانا چاہیے. ٹھیک ہے نا، کوئی ایسی نہیں کرنی چاہیے. تو اب وہ یہ کہتی ہیں کہ میں ترن والا ثابت نہیں ہونا چاہتی. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آسانی سے پکڑائی نہیں دینی. ٹھیک ہے، جیسے پچھلی دفعہ کہ ترن والے کی طرح نہ نکل جائیں، اس لیے ہم آئے ہیں یہاں لڑنے کے لیے. ٹھیک ہے، اور پھر PDM کے لیڈر ہوں گے ساتھ. بالکل ٹھیک ہے نا. بالکل.
वो पीपल्स पार्टी वाले भी होंगे। पीपल्स पार्टी वाले जा रहे हैं बिल्कुल साथ में, कायरा साहब की क़यादत में। और ये फैसला भी मौलाना साहब के फ़ोन के बाद किया जरदारी साहब ने, आज उनका भी आपस में रब्ता हुआ मौलाना साहब और जरदारी साहब का भी। हमने वैसे मेरे ख्याल इस पर बात की थी किसी दिन, उसी दिन जिस दिन मौलाना के हम सर जी इतवार वाले दिन बिल्कुल 21 मार्च को जब हुई तो हमने कहा था कि अगर पीपल्स पार्टी वाले ज़रा इधर-उधर फिर रहे हैं, लेकिन वो उनका कोई ना कोई आएगा नुमाइंदा। अब पता चला है कायरा साहब जा रहे हैं बाकायदा वक्त के साथ, ठीक है ना, ये हो गया सारी बात, बिल्कुल ठीक है। सर वो आखिरी मामला हाँ, जो सेनेट चेयरमैन सेनेट से मुतल्लिक़ दरख्वास्त थी गिलानी साहब की, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तो होगी मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वही बात की कि पार्लियामेंट के मामला पार्लियामेंट ही हल करे तो बेहतर यार वो ना ये सिर्फ ना हर जज का ये व्यू नहीं है, ठीक है। जो अतर नीला साहब है ना, वो एक गुज़श्ता कुछ साल 1.5 साल से ये उनका हर जज के पॉइंट ऑफ व्यू है। अब लव मैरिज पे कुछ जजों का होता था कि जनाब पर्चा हो गया है, FIR दर्ज हो गया था, हाई कोर्ट के जज जो थे वो खारिज कर देते थे जनाब दोनों ने सामना शादी की थी आकलो बालक ने, और कुछ जज कहते हैं जनाब अब पुलिस को जाके ये जो कहा नाम है ना पुलिस को दिखाएं जाके, ठीक है। जब पुलिस को दिखाने जाते हैं दोनों कारण साफ ही रहे होते थे कानून के दायरे के अंदर, वो कह रही जो हमें बताने हो वहाँ जाओ पुलिस को दिखा दो उनका नामा, वो पुलिस खत्म कर देगी केस, ठीक है। हम कैसे ख्वाहिश कर दें, ये 2 पॉइंट उनका एक नुक्ता नज़र है, ठीक है। वो मुकदमा में उन्होंने यही कहा है कि आप सियासी कपड़े साढ़े को ना तलवाया करो, आप ही अपने जान करो, क्या बहुत में दमाद लें अगर है तो बहुत आपके पास अक्सरियत है तो, लेकिन जाएंगे अब अपील में, ठीक है। सुप्रीम मेरे ख्याल 30 दिन होते हैं इनके पास, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। और हमने एक कहा हुआ है छोटी सी बात कि कल नजम सेठी साहब से किसी ने पूछा जी कि जनाब वो काजी साहब चीफ जस्टिस बन जाएंगे, अच्छा। उन्होंने कहा कि एस्टेब्लिशमेंट बड़ी तकलीफ, अच्छा, अदलिया बहुत कमजोर है, ये नहीं बन गए हैं, उन्होंने ये बात की, ठीक है। और हमने भी एक बात की हुई है, बिल्कुल। मैं क्या बड़ा आदमी है ना, बिल्कुल नजम सेठी साहब जो है ना, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ खाते क्यों ना पाइए ऐसी, बिल्कुल अपने खाते में भी पालेंगे, बिल्कुल। तो ये जो है ना अगर वो डील शील वाली और ये PDM का रगड़ा निकालने वाली, ठीक है ना, और वो भी तो देखते हैं ना पीपल्स पार्टी वाले कि हमारी वो यही ना हो कि हमारी मकबूलियत बिल्कुल ही नीचे चल जाए, PDM को छोड़ के वो हमें पहले हमारे ऊपर टप्पे लगे हुए कि जनाब ये कहते हैं कसम कुरान वो हदीस तो नहीं होती ना, जो होते हैं माती होते हैं। अब वो अपील में जाएंगे, ठीक है। तो वो हमने यही कहा हुआ है कि जो सेठी साहब ने बात की है कि अदलिया बड़ी कमज़ोर, हो सकता है कि अदलिया अगर ये PDM ख़त्म होती है तो चेयरमैनशिप इनको मिल जाए, ठीक हो गया 7 वोटों के बाद। वोट पक्की बात है कि दुरुस्त है, वो ओके हो गया, वोट पक्की बात है, बस कोई भी उसको अदालत देखेगी, ठीक है। तो बस सुन ले ओके, अल्लाह ठीक है जी। आपने सुन ली तमाम मामलात पे चौधरी साहब की राय, आपकी क्या राय है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।